بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم viewers, welcome to my YouTube channel محمد ابراہیم ڈیکور. viewers آپ لوگوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہوں, اور ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک کائنڈلی ریکویسٹ کرتی ہوں, اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں. تو آج کی جو ویڈیو وہ ہوم ڈیکور لیونگ روم کے حوالے سے بہت انٹرسٹنگ ہے. اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں کپ بورڈ, وڈن کپ بورڈ کی ڈیزائننگ, کس طرح ہم الماری کو ڈیزائن کریں اپنے روم میں. تو اس ویڈیو میں کمن آپ لوگوں کو ڈیزائننگ کا کلر سکیم کا آئیڈیا ہو جائے گا انشاءاللہ. تو ویڈیو کو واچ کرتے رہیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.